بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. وظائف کے مقدس سلسلے کے ساتھ حاضر خدمت ہیں ناظرین کرام. ہمارے ہاں جائز ناجائز مقدمات ہمارے معاشرے کا حصہ ہیں. ہر شخص رشتہ داروں، دوستوں، قرب و جوار والوں پہ مقدمات قائم کرنا اپنے لیے فخر کا باعث سمجھتا ہے، اور وہ سمجھتا ہے کہ یہ میرا حق ہے. اور ہماری عدالتیں بھی ایسے کیسز کو جو بالکل یوں کہہ لیجئے کہ ناجائز ہوتے ہیں، اس پر اس کو بھی کئی کئی سالوں پر محیط اس کی ہیئرنگ ہوتی ہے اور نتیجہ کچھ بھی نہیں نکلتا. لیکن کوئی شخص مقدمے میں، ناجائز مقدمے میں پھنس جائے اور اس مقدمے سے نکلنا چاہتا ہے، تو اس کو چاہیے کہ وہ قرآنی آیت وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلْ اِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا، کسی بھی نماز کے بعد 41 مرتبہ اس کو پڑھے، اول آخر تین تین بار درود ابراہیمی پڑھ لے. پھر جب وہ مقدمے کی سماعت پہ جائے گا، اللہ پاک نے چاہا تو انشاءاللہ وہ مقدمہ جیت جائے گا اور مقدمے کا فیصلہ اس کے حق میں آئے گا. مزید رہنمائی کے لیے سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. بہت شکریہ.